बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे, ज़बरदस्त होंगे और मज़े कर रहे होंगे। सबसे पहले आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं। उसके बाद आपको ये एक छोटी सी बात ज़रा सुन लीजिएगा, आपके काम आएगी। एक मेरा ही ग्रुप नहीं है, पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में ग्रुप बहुत बहुत अच्छे ग्रुप हैं और होंगे। मैं फ़िलहाल अपने ग्रुप के अलावा, फ़िलहाल नहीं, पिछले साल कुछ ग्रुपों में हुआ करता था, लेकिन वहाँ पे कम बोला करता था और बस अपना जहन नहीं मानता था चंद चीज़ों को, तो खामोश रहना ज़्यादा पसंद करता था। और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये सोचा कि जब अपना ग्रुप बन गया है और उसमें इतने मैसेजेस हैं जिसके जवाबात देने हैं, तो क्या ज़रूरत है इधर उधर फिरने की, ठीक है? और क्या ज़रूरत है कि इतने सारे अपने मोबाइल को हैवी करने की। तो अच्छे लोग हैं, ऐसी बात नहीं है, बड़े बड़े अच्छे हैं, और लेकिन इम्पोज करना, देखें कई ऐसे लोग भी हैं जो कि अपनी राय को ठूंसते हैं, ज़बरदस्ती मगज़ में ठूंसने की कोशिश करते हैं, और नज़र भी आ रहा होता है कि ये नज़र आने वाली मक्खी हम निगल रहे हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि जहाँ पर बच्चों को आज़ादी ना हो वो वाले ग्रुप तो ठीक ही नहीं। अच्छा खैर, ग्रुप का होना बहुत ज़रूरी होता है। ग्रुप आपको आपकी तकदीर नहीं तब्दील कर सकता। ग्रुप सिर्फ़ और सिर्फ आपकी जो साइकोलॉजी है उसको थोड़ा सा असर डालता है, और कहीं से भी मतलब अगर कोई ख़बर होती है आपके सामने आ जाती है। तीसरी बात ये कि ज़बरदस्ती तो वो उंगली पकड़ा कर आपसे कोई काम नहीं करा सकता, लेकिन ऐसा ज़रूरी होता है कि आप जब कोई फ़ैसला करने लगते हैं तो आपको मशवरा चाहिए होता है। अब आप मोहल्ले में खड़े होकर तो मशवरा नहीं ले सकते हर बंदे को रोक करके, यार मैं गोल्ड ख़रीदना चाह रहा हूँ या बेचना चाह रहा हूँ, या मैं गोल्ड की ट्रेडिंग करता हूँ तो मैं बाइंग ले लूँ या सेलिंग ले लूँ। तो आपको वैसा माहौल चाहिए होता है, और माहौल जो है आपको घर बैठे, ऑफिस बैठे, दुकान में बैठे, काम करते हुए आपके मोबाइल के अंदर मौजूद होता है। आप उसके साथ साथ चलते हैं और किसी जगह आप का जो जहन है वो किसी से मिलता है तो आप वैसी ट्रेड ले लेते हैं और कामयाब भी हो जाते हैं, नाकामी भी आ जाती है। इसके अलावा कोई और बात नहीं। आपके जहनी हालत को तब्दील करने में एक ग्रुप का बड़ा किरदार होता है। ज़हनी हालत क्या होती है, बाज़ औक़ात जब इंसान नुकसान में होता है तो बड़ी बड़ी ऊल जलूल किस्म की हरकतें कर लेता है जो कि उसको मज़ीद नुकसान में ले जाती हैं। तो ऐसे वक्त उसको बड़ा अच्छे सहारे की ज़रूरत होती है और वही ग्रुप दे रहा होता है। आज का वादा, आज और कल में इंशाल्लाह जिन लोगों के भी इस हफ्ते में मैसेज आए हुए थे उन सबको ग्रुप के अंदर, फिज़िकल ग्रुप में शामिल करूँगा। टोटली फ्री है। उधर अगर कोई आपसे पैसों का तकाजा करे तो मुझे बताएं, मैं इंशाल्लाह उस बंदे को आउट कर दूंगा जो आपसे तकाजा करे। ठीक हो गया? पैसे का लेन देन भी वहाँ पे मना है। ट्रेडिंग के लिए आपको मेरे लिंक से अकाउंट बनाना पड़ेगा, ये एक मजबूरी है आपकी भी और मेरी भी। अगर आप नहीं बना सकते और पहले से किसी ग्रुप के अंदर मौजूद है तो भाई फिर ज़रूरत ही नहीं है आपको आने की। अगर आप बना सकते हैं तब आप आइए, और वो एक्टिव अकाउंट होना चाहिए जो आप बनाएंगे, तब आप मेरे ग्रुप में आ सकते हैं। अदरवाइज़ मुझे भी इतनी अपना जहन खपाने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा जी, गोल्ड का जिस तरह कल आपको मैंने बताया था, मेरा पहले तो ये वादा होता है अपने ग्रुप के साथ कि मैं अपनी वीडियो बनाने से पहले उनको सारी गाइडलाइन दिया करता हूँ। इसी वजह से मेरे व्यूज़ कम आ रहे हैं। मैं पहले ग्रुप को तरजीह देता हूँ, अपने यूट्यूब को तरजीह नहीं देता हूँ, ठीक है? तो वरना ये भी कर सकता हूँ कि आप पहले मेरी वीडियो देखें, मैं 2 घंटे के बाद आपसे बात करूँगा। पहले वीडियो देखें, उसमें कमेंट करें, जिसका कमेंट आया होगा मैं उसको ग्रुप में रखूँगा, वरना नहीं रखूँगा। ऐसा कोई इशू नहीं है। ग्रुप के अंदर जो फिज़िकल ग्रुप है उसके अंदर किसी किस्म की कोई कदगन नहीं है। आप अपना राय मेरे ख़िलाफ़ भी दे सकते हैं। अच्छा जी, गोल्ड की बात करते हैं। कल उसी तरह चला
جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا تقریباً ویسے ہی چلا. فزیکل گروپ والوں کو میں نے بتا دیا تھا کہ ہم نے خریداری نہیں کرنی ہے, 25% پہ ہی خریداری جو ہماری ہے وہ ہماری انف ہے. گولڈ میں اگر نیچے گیا تو تب بھی اتنا بڑا فرق نہیں آئے گا, تو اتنا بڑا فرق بہرحال نہیں آیا ہے. ہاں جی, اب منڈے سے اصل میں کہانیاں شروع ہوں گی. گولڈ میں وہ تیزی تو ہے نہیں, یعنی کہ بڑا سلو موومنٹ ہو رہی ہے, اوپر جائے یا نیچے جائے, لیکن اس کی جو کلوزنگ ہے وہ خطرناک آ گئی ہے 2621, یعنی کہ نیچے کی طرف. امید تو یہ تھی کہ یہ 2610 to 15 کے درمیان اس کی کلوزنگ آ سکتی تھی, اور اگر وہ آ جاتی تو پھر تو ہم بڑے شیور ہو جاتے کہ نیچے کی طرف جا رہی ہے. لیکن ابھی بھی اس نے کچھ اپنی اڑ پھنس رکھی ہوئی ہے, اور اس لحاظ سے گولڈ کو آپ نے آج بھی بڑے, اگر نیچے جانے کا کنفرم ہو جاتا نا تو پھر تو میں کہتا کہ جناب آج اپنا گولڈ نکال دیں. لیکن ابھی نہ نکالنے والی پوزیشن ہے نہ خریداری والی پوزیشن ہے. تو خریداری کا وقت آئے گا بھائی, 2500 میں آ جائے اللہ کرے تو پھر ہمارا خریداری کا وقت آئے گا, اور فروخت کا وقت آئے گا کہ 2670 سے اوپر اگر ہمیں ملتا ہے تو اللہ کرے تو پھر ہم فروخت کر دیں گے. ہم 25% تھوڑے منافع کے ساتھ ہی خوش رہنے والے لوگ ہیں. ایک بات اور ہے کہ میری ویڈیو کی ایک خاصیت یہ ہے کہ یہ ویڈیو کروڑ پتی ارب پتیوں کے لیے نہیں ہے بھائی, صرف یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو بیچارے 4 5 6 تولے والے ہوتے ہیں, میری طرح کے غریب لوگ. اور غریب لوگوں کے لیے یعنی کہ میرے جیسے ہی, جو کہ خاص طور پہ وہ خواتین جن کو بیچاریوں کو سمجھانے والا کوئی نہیں ہوتا, نہ ان میں بیچاریوں میں اتنی ہمت ہوتی ہے کہ وہ فون نہیں کریں, اور پھر نہیں, ان بچیوں کے لیے ایک والد کی طرح میں کام کرتا ہوں. ٹھیک ہو گیا کہ ان بچیوں کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. بہرحال ابھی گولڈ 2621 پر ہے, 2,80,710 روپے میں بائنگ, 2,81,510 روپے میں سیلنگ ہو رہی ہے. اور یہ پیس کا اور روے کا 2,78,210 روپے میں بائنگ اور 2,78,510 روپے میں سیلنگ ہو رہی ہے. ہم نے خریداری 2500 میں جا کے کرنی ہے, اور بیچنا ہم نے 2670 سے اوپر جا کر ہم نے فیصلہ کرنا ہے بیچنے کا. ٹھیک ہو گیا جی. یہ تو ہو گیا ہمارا فزیکل گولڈ والوں کا, اور گروپ کی اہمیت بتائیے کہ وہ ہوتی کیا ہے. اب آتے ہیں ہم اپنی ٹریڈنگ کی طرف. تو بیسیکلی تو میں ٹریڈر ہوں, ٹھیک ہے, بیسیکلی تو آن لائن ٹریڈنگ پر ہے میرا. تو گولڈ 2621 پر ہے. اب میں نے تو 2-3 بلکہ جب سے یہ چھٹیاں شروع ہوئی ہیں ہم ہائر نوٹ سے لوور نوٹ کی طرف آ رہے ہیں, یعنی ہائر لیول سے لوور لیول کی طرف میں سیلنگ ہی کروا رہا ہوں. اور کل یہ بڑا تفصیلی بتایا تھا کہ ہمیں سیلنگ کرنے کی کیوں ضرورت پیش آ رہی ہے, ہم بائنگ کیوں نہیں کر رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو دیکھیں, جب آپ ایک پروگرام بناتے ہیں تو آپ مطمئن ہو جاتے ہیں, آپ پھر ہر طرف چوں چاں نہیں مارتے. اس سے آپ کا نقصان ہو سکتا ہے کہ یہاں سے بائنگ, یہاں سے سیلنگ, یہاں سے بائنگ, یہاں سے سیلنگ نہیں کریں. آپ کا ایک پوائنٹ بن گیا کہ آپ نے وہاں سے سیلنگ لینی ہے, تو 38 سے سیلنگ دلوا دی تھی. اللہ کا شکر ہے میں $10 پہ جا کر, یعنی 100 پپس پہ جا کر میں مطمئن ہو جاتا ہوں کہ اب جو چھوٹے انویسٹرز ہیں جو زیادہ ہولڈ نہیں کر سکتے, جو نئے نئے ہیں, وہ بے شک نکلنا چاہیں تو نکل جائیں. اور باقیوں کو یہ کہتا ہوں کہ بھائی اپنا ایس ایل کے ساتھ موو کر کے آپ اس جو ٹریڈ ہے اس کے منافع کو بڑھانا چاہیں تو بڑھا سکتے ہیں. اگلے ہفتے کی بات ہم بعد میں کریں گے, کیونکہ میں جب تک پوری طریقے سے تمام ڈیٹاز کو نہیں پڑھوں گا تب تک, جو آنے والے ڈیٹاز ہیں تب تک میں اگلے ہفتے کا ٹوٹل نہیں بناؤں گا. ایسی ہوا میں مار دوں کہ اس اوپر یہاں تک جا سکتی ہے, نیچے یہاں تک آ سکتی ہے. او ہو کوئی نہیں, وہ تکا فٹ ہو جائے تو واہ واہ, نہ فٹ ہو تو تب بھی کوئی کچھ کہہ ہی نہیں سکتا, ہمیں کیا کہے گا کچھ. ٹھیک ہے جی. سلور 29.354 پہ چل رہا ہے, 33,070 روپے میں بائنگ اور 3110 روپے میں سیلنگ ہو رہی ہے. اور یہ کل ہمارے گرپ میں نہیں آ سکا تھوڑے سے فرق کے ساتھ, ورنہ اس کی بھی اچھی ہمیں سیلنگ مل جاتی. آئل کو ہم نے
70.20 اور 50 کے درمیان ہم نے سیلنگ پکڑ لی تھی. تھوڑا سا فائدہ بھی آیا تھا. ابھی پتہ نہیں کن لوگوں کی ٹریڈ چل رہی ہو نہ چل رہی ہو، لیکن ابھی بھی یہ بیئرش ہی جا رہا ہے. ایکس این جی 3.284، بی ٹی سی 94,438. یاد رکھے گا کہ کل بی ٹی سی کا بھی آپ کو بتایا تھا سیلنگ، اور وہ ماشاءاللہ کامیاب ہوئی ہے. یورو یو ایس ڈی 1.0420، جی بی پی یو ایس ڈی 1.2569، یو ایس ڈی جے پی وائی 157.80، اور ڈی ایکس وائی 108.006، نیسڈیک 21,473. اور جب کل میں بنا رہا تھا تو یہ تھی 21,768. تھوڑا سا ہی فرق ہے، لیکن میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ ہم اسے سیلنگ میں ہی دیکھیں گے. ڈالر کا ریٹ 279.50، پاؤنڈ 350.90، یورو 291.10، رنگٹ 62.19، ریال 74.35، اور درہم 76.10. یہ تھی جی آج کی تمام ویڈیو. پسند آئی ہو تو سبسکرائب کیجیے گا، نہ پسند آئی ہو تو کوئی بات نہیں. میرے بچوں اللہ تعالیٰ تمہیں خوش رکھے. اپنا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.